Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum nazreen o samaeen karam. Program Yaad Ilahi mein rozana azim hastiyon ke tazkare pa kiye jate hain aur iske sath sath kuch aise mauzuaat par guftugu bhi hoti hai jin se aapko rehnumai hasil hoti hai. Aaj Huzur Ghausul Azam Raziyallahu An Piran Pir Ghausul Azam Dastagir Shahbaz Lamakani Mahbube Subhani Qutbe Rabbani Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Gilani Al Hasani Wal Husaini Raziyallahu Ta'ala An aapke jo irshadaat hain jo faramin hain aapki talimaat hain un par aaj guftugu hogi. Nazreen o samaeen karam, Allah Subhanahu Wa Ta'ala ke ahkamat Quran Majeed Furqan Hamid ke zariye پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تصدق سے ہم تک پہنچے. اسی طرح احادیث مبارکہ کے ذریعے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مقدسہ سے ہم تک آپ کے فرامین بھی پہنچے اور پھر نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلات و التسلیم آپ کی حیات مبارکہ سیرت مبارکہ آپ کی سنت مبارکہ جو ہیں سنن مبارکہ وہ بھی سیرت اور احادیث کی کتابوں کے ذریعے ہم تک پہنچی. اب اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن و حدیث کے ذریعے اور اپنی حیات مبارکہ کے ذریعے جو جو پیغام جو جو تعلیمات ہم تک پہنچائیں ان کے سب سے زیادہ اس پر عمل پیرا ہونے والی ہستی تو خود پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہیں اور پھر آپ کی نسبت سے اور براہ راست آپ کی زیارت کرنے والی ہستیاں جن میں ازواج مطہرات رضی اللہ عنہن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اور پھر نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلات و التسلیم کے اہل بیت اطہار علیہ السلام بھی شامل ہیں. وہی تعلیمات انہی کو جو بندہ مومن اپنا لیتا ہے اور اخلاص کے ساتھ بغیر کسی طمع کے لالچ کے ریاکاری کے جب قرآن و سنت کی تعلیمات کو پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ کو اخلاص کے ساتھ اپنانے کی کوشش کرتا ہے اور اپنا لیتا ہے اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیتا ہے تو پھر وہ اللہ سبحانہ وتعالی کا محبوب بن جاتا ہے اور پھر ان محبوبوں میں جو بہت ہی زیادہ قرب اختیار کرتا ہے جسے قرب عطا کیا جاتا ہے وہ محبوب سبحانی بن جاتے ہیں وہ شہباز لامکانی بن جاتے ہیں وہ قطب ربانی بن جاتے ہیں وہ غوث العظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی بن جاتے ہیں. ناظرین و سامعین کرام, قرآن مجید فرقان حمید آج ہمیں مسلمانوں کو اس کو پڑھنے کی بھی ضرورت ہے, سمجھنے کی بھی ضرورت ہے, اس پر عمل پیرا ہونے کی بھی ضرورت ہے اور خصوصاً اس کو سمجھنے کے لیے کئی علوم کی ضرورت ہوتی ہے. صرف ایک علم ہے, نحو ایک علم ہے, اس طرح منطق ہے, بلاغت ہے, فلسفہ ہے, حیات ہے, اصول تفسیر ہے, تفسیر اصول تفسیر, حدیث اصول حدیث, فقہ اصول فقہ. تو یہ علوم کہاں سے حاصل ہوتی ہیں؟ یہ کسی اللہ کے نیک بندے عالم ربانی اس کے پاس بیٹھیں تو مدارس میں بھی علوم سکھائے جاتے ہیں, مدارس سے یہ سیکھے جاتے ہیں, پھر قرآن مجید فرقان حمید کی کما حقہ سمجھ آتی ہے. ہاں, آج ہمارے عہد میں قرآن مجید فرقان حمید ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ مل جاتا ہے, جو خوبصورت اور با ادب ترجمہ اور تفسیر ہو اس کو پڑھیے, سمجھیے, اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کیجیے. یوں ہی احادیث مبارکہ ہمارے سامنے موجود ہیں, عربی اردو, عربی سے اردو میں, انگلش میں, ہر زبان میں ترجمے بھی ہو چکے ہیں. تو یوں ہی احادیث مبارکہ پڑھیے, ان کے تراجم, ان کی شرح پڑھیے اور پھر پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ پڑھیے. ان چیزوں کو پڑھیے, سمجھیے, پھر اس کو اپنانے کی کوشش کیجیے, ان پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کیجیے اور اخلاص کے ساتھ صرف اور صرف اللہ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا اور خوشنودی کے لیے اس پر عمل کرنا شروع کر دیجیے تو پھر آپ دیکھیے کہ اس دین اسلام کی جو حقیقی روح ہے اس سے ہم بہراور ہو جائیں گے, جس سے کہ اولیاء کرام رحمہ اللہ علیہ مجمعین بھی بہراور ہوئے, ہو رہے ہیں, ہوتے رہیں گے. انہی میں حضور غوث العظم رضی اللہ عنہ, آپ کی تمام زندگی قرآن و سنت ہی
کے سانچے میں ڈھلی ہوئی تھی کیونکہ آپ خود مفسر بھی تھے محدث بھی تھے فقیہ بھی تھے عالم دین بھی تھے عالم ظاہر بھی تھے اور عالم باطن بھی تھے تمام علوم سے آپ بہراور تھے اور تمام علوم کے شاہ سوار تھے آپ سے آپ کے طلباء جو ہیں اسٹوڈنٹس جو ہیں علماء فقہا حتیٰ کہ اولیاء کرام تفسیر بھی سیکھا کرتے قرآن کریم بھی سیکھا کرتے احادیث مبارکہ کا بھی درس لیا کرتے فقہ کا درس لیا کرتے فتاوی آپ کے پاس آتے تو آپ فتاوی بھی دیا کرتے حتیٰ کہ ہر فقہی جو مذہب ہے فقہ حنفی فقہ مالکی فقہ شافعی فقہ حنبلی سبھی کے مطابق آپ فتویٰ دیا کرتے یوں ہی تمام سلاسل طریقت میں آپ کا فیضان بھی جاری تو آپ کی جتنے فرامین ہیں وہ قرآن و سنت ہی کے مطابق اسی کی روشنی میں آپ نے ارشاد فرمائے اور اس کے ساتھ ساتھ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلاۃ و تسلیم صحابہ کرام اہل بیت اطہار ان کی زندگیوں کے جو معمولات تھے انہی کے مطابق آپ کے ارشادات تھے اور قرآن مجید فرقان حمید پڑھیے تو ولاکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والکتاب والنبیین وآت المال علی حبہ ذوی القربی والیتامی والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تو فرماتا ہے کہ نیکی صرف یہ نہیں کہ تم اللہ کو ایک مان لو یوم آخرت پر ایمان لے آؤ اور کتاب پر ایمان لے آؤ بلکہ فرمایا اصل نیکی یہ بھی ہے کہ تم مساکین فقارا محتاج جو ہیں ان کے ساتھ بہتر سلوک اچھا رویہ اختیار کرو ان کے ساتھ شفقت کا رویہ اختیار کرو ان کے ساتھ ہیلپنگ ہینڈز بن جاؤ ان کے ساتھ تعاون کرنے والے بن جاؤ تو یہ قرآن مجید فرقان حمید اسی طرح حدیث مبارکہ میں ساری تعلیمات یہی ملتی ہیں جہاں ایک بندہ مومن اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کرتا ہے بہت ضروری ہے نماز بھی فرض ہے روزہ بھی فرض ہے صاحب استطاعت ہے تو حج بھی فرض ہے صاحب نصاب ہے تو زکوٰۃ بھی فرض ہے واجب ہے ضروری ہے لیکن میری نماز میرے روزے میرے حج میرے عمرے میری زکوٰۃ کا کسی کو کوئی فائدہ نہیں میں اپنا فرض پورا کر رہا ہوں آپ کی نماز آپ کا روزہ آپ کے حج اس کا مجھے کوئی فائدہ نہیں آپ اپنا فرض ادا کر رہے ہیں حقوق اللہ پورے کر رہے ہیں لیکن جو حقوق العباد ہیں وہ اس سے بھی بڑھ کر ہیں حقوق اللہ میں کمی کوتاہی ہے قضاء ہے اللہ کی بارگاہ میں معافی ہے لیکن جب حقوق العباد میں کمی کوتاہی ہوتی ہے جب تک جس شخص کی جس بندے کی ہم نے حق تلفی کی ہے حق ادا نہیں کیا اسے معافی نہیں مانگ لیتے اس وقت تک وہ ہمارے سر پر اس کا گناہ جو ہے وہ اسی طرح لٹکا رہے گا موجود رہے گا تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جو نیک بندے ہیں اولیاء کاملین صالحین ہیں وہ اللہ اور اس کے پیارے حبیب سے تبدیلی محبت بھی کرتے ہیں بغیر لالچ کے ان کی رضا اور خوشنودی بھی چاہتے ہیں لیکن اسی اللہ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا اور خوشنودی میں اور خوشنودی کے لیے اللہ کی مخلوق کے ساتھ اتنا خوبصورت اتنا محبت بھرا اتنا مشفقانہ رویہ اختیار کرتے ہیں کہ پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مخلوق ان کی طرف کھینچی چلی آتی ہے جوق در جوق ان کے پاس حاضر ہوتی ہے ان سے قرآن و سنت سیکھتی ہے ان سے فیض حاصل کرتی ہے ان سے روحانی سکون حاصل کرتی ہے روحانیت ان سے حاصل کرتی ہے نورانیت ان سے حاصل کرتی ہے انہی میں حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں کہ ہزاروں لاکھوں کا مجمع ہوتا آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے جو شخص جس نیت کے ساتھ حاضر ہوتا اس کو اس کی مراد حاصل ہوتی جو بے چین بے قرار آتا اس کو سکون مل جاتا علم کا طالب آتا علم حاصل ہو جاتا باطنی علم اور روحانیت کا طالب آتا اس کو روحانیت سے مالا مال کر دیا جاتا حضور غوث العظم رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں یہ لوگ اپنی علمی روحانی تشنگی اور پیاس جو ہیں وہ بجھایا کرتے ہیں ناظرین و سامعین کرام حضور غوث العظم رضی اللہ عنہ آپ کے تعلیمات آپ کے فرامین آپ کے ارشادات ان کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے حضور غوث العظم رضی اللہ عنہ غریبوں کے ساتھ مسکینوں کے ساتھ مستحقین کے ساتھ مظلوم طبقے کے ساتھ بہت زیادہ محبت سے پیش آیا کرتے تمام لوگوں سے شفقت کا برتاؤ کرتے اپنے جو آپ کے اسٹوڈنٹس ہوتے تلامیزہ ہوتے ان کے لیے گھر سے آپ کے کھانا بھی جایا کرتا اور محبت کا ایک انداز ہوتا اسی طرح جو بھی آپ کی بارگاہ میں آتا اس کو بڑے پیار محبت سے آپ سمجھایا بھی کرتے اور
آپ کی مجلس میں کوئی ایسی مجلس نہ ہوتی جس میں کوئی یہودی کوئی عیسائی مسلمان نہ ہوا ہو، یا کسی ڈاکو نے کسی فاسق نے گناہوں سے توبہ نہ کی ہو، یا کوئی بدعقیدہ جو ہے وہ صحیح عقیدے پر نہ آیا ہو، حتیٰ کہ آپ کی محفل اور مجلس میں لوگ جو ہیں وہ قرآن و حدیث کا بیان بھی سنتے، اس کے بعد آپ فرمایا کرتے اخبار الاخیار میں، شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی یہ بات نقل کی کہ اس کے بعد آپ فرماتے کہ اب ہم قال سے حال کی طرف آتے ہیں، تو بس اتنا فرماتے اللہ سبحانہ و تعالی کا ذکر کرتے، لا الہ الا اللہ کی ضرب لگاتے، تو لوگ جو ہیں اللہ تعالی کی یاد میں محو ہو جاتے، کچھ لوگ اللہ کی یاد میں اللہ تعالی کے انوارات و تجلیات کے باعث جنگلوں کی طرف نکل جاتے، کچھ بے ہوش ہو جاتے، کچھ ایسے ہوتے جو واصل باللہ ہو جاتے، یعنی اللہ کی اللہ کے ذکر میں اللہ کے انوار و تجلیات کو برداشت نہ کرتے ہوئے وہیں وصال کر جاتے، فوت ہو جاتے، حتیٰ کہ لوگ یہ خواہش لے کر آیا کرتے کہ آج ہم حضور غوث العظم رضی اللہ عنہ کی مجلس میں، محفل میں، بارگاہ میں بیٹھیں تو اللہ کی محبت اور اللہ کی یاد میں واصل باللہ ہو جائیں، اسی خوبصورت ذکر میں، اللہ کی یاد میں، مجلس میں اللہ تعالی ہمیں موت عطا کر دے۔ یہ غوث اعظم رضی اللہ عنہ آپ کی مجلس کا ایک عالم ہوا کرتا تھا۔ اسی طرح آپ اپنی مجالس میں قرآن و سنت بیان فرمایا کرتے اور علم ظاہر و باطن کے اسرار و رموز لوگوں کو بتایا کرتے، اور زندگی گزارنے کا بہتر طریقہ جو ہے وہ بتایا کرتے۔ بھوکوں کو کھانا کھلانے کا درس آپ ان الفاظ میں دیتے ہیں، آپ فرماتے ہیں میرے نزدیک بھوکوں کو کھانا کھلانا اور کامل حسن اخلاق پر عمل کرنا، یعنی اچھا رویہ اختیار کرنا، یہ دونوں فضیلت والے اعمال ہیں، زیادہ فضیلت والے اعمال ہیں۔ اور فرماتے ہیں میرے ہاتھوں میں پیسہ نہیں ٹھہرتا، اگر صبح کو میرے پاس 10,000 دینار بھی آ جائیں تو شام تک ان میں سے ایک پیسہ بھی باقی نہ رہے، میں وہ سارے کے سارے غریبوں، محتاجوں، فقراء میں جو مستحقین ہیں ان میں تقسیم کر دوں۔ اور فرماتے ہیں کہ بھوکے لوگوں کو میں کھانا ہی کھلاتا رہوں۔ اور پھر مہمان نوازی کے بارے میں آپ فرماتے ہیں، اور آپ کا یہ معمول تھا کہ روزانہ رات کے وقت آپ کے ہاں دسترخوان بچھایا جاتا جس پر آپ کے ہمراہ مہمان جو ہیں وہ بھی کھانا تناول کیا کرتے۔ آپ کمزوروں اور ضعیفوں کی مجلس میں، مظلوموں کی مجلس میں تشریف فرما ہوتے، بیماروں کی عیادت کرتے، اور علم دین حاصل کرنے میں جو آنے والے لوگ ہوتے ان کی بھی خدمت کرتے، حتیٰ کہ طلب علم دین میں آنے والی تکالیف پر بھی صبر کرتے۔ آپ نے بغداد شریف رہ کر، گھر سے دور رہ کر علم دین حاصل کیا، پھر پہاڑوں میں، جنگلوں میں رہ کر ریاضات، مجاہدات کیے، کئی کئی دن کچھ کھایا پیا نہیں، پھر عشاء کی نماز پڑھی اور عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی، یعنی پوری رات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہے۔ اور بھوکوں کو کھانا کھلانے کے بارے میں آپ فرما رہے ہیں کہ میرے پاس 1,000 دینار بھی آ جائیں، جتنی مرضی مال و دولت آ جائے، میں بھوکوں کو کھانا ہی کھلاتا رہوں۔ اسی طرح اطاعت الہی کا درس دیا آپ نے، اطاعت الہی کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اللہ کی نافرمانی کبھی نہیں کرنی چاہیے اور سچائی کا دامن کبھی ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے، اور اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ تو اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے اور اللہ ہی کی ملکیت ہے، اللہ تیرا مالک ہے، اور اس کی کسی چیز پر اپنا حق ظاہر نہیں کرنا چاہیے بلکہ ادب کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عاجزی انکساری کا اظہار کرنا چاہیے۔ اور فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر قسم کی نعمتیں اور جنت بھی عطا فرمانے والا ہے، اور اس کی جنت کی نعمتوں کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا کہ اس نے اپنے بندوں کی آنکھوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے بہت کچھ جنت میں تیار کر رکھا ہے۔ اور فرمایا اس لیے اپنے تمام کام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سپرد کر دینے چاہیے، یعنی اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق کرنے چاہیے، تو اللہ تعالیٰ تم پر اپنا فضل و نعمت بھی پورا کرے گا جس کا تمہارے لیے اس نے وعدہ فرمایا ہے۔ تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے ہر عمل کرنا چاہیے، ہمہ وقت اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری میں رہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ پر توکل اور بھروسہ کرنا چاہیے، اس کی آپ لوگوں کو تعلیم دے رہے ہیں۔ اسی طرح دل کو روشن کرنا کہ ہم چاہتے ہیں ہمارا دلوں کا تزکیہ ہو جائے، تزکیہ باطن ہو جائے، قد افلح من تزکا کہ وذکر اسم ربہ فصلی، بے شک وہ کامیاب ہو گیا، اس نے فلاح پا لی
دنیا میں بھی آخرت میں جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا, قد افلح من تزکا, اپنے دل کو پاک کر لیا, روح کو پاک کر لیا, اپنی نگاہ کو پاک کر لیا, سماعتوں کو پاک کر لیا, بصارت کو پاک کر لیا, اپنی زبان کو پاک کر لیا, اپنے باطن کو پاک کر لیا, اپنے ظاہر کو پاک کر لیا. تو فرمایا قد افلح من تزکا, اس نے تزکیہ کر لیا جس نے, وہ بے شک فلاح پا گیا, وہی کامیاب ٹھہرا. اور وذکر رسم رب ہی فصلا, اس نے اپنے رب کا, اپنے رب کے نام کا ذکر کیا, اللہ اللہ کی, لا الہ الا اللہ کا ورد کیا, قرآن کریم کی تلاوت کی, نماز پڑھی, یہ سب ہی اللہ کا ذکر ہے. فرماتے ہیں دل روشن کرنے کے بارے میں کہ محبت الہی کا تقاضا ہے کہ تو اپنی نگاہوں کو اللہ تعالیٰ کی رحمت کی طرف لگا دے اور اس کے علاوہ کسی غیر کی طرف تیری نظر نہ ہو. تو اپنے نفس کو مٹا کر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف متوجہ ہو جا, یعنی اپنی نفس کی خواہشات کے پیچھے مت پڑ. اللہ سبحانہ وتعالی جو فرما رہا ہے, جو اس کا حکم ہے, ادھر کان لگا اور اس کی طرف متوجہ ہو جا. اس طرح تیرے دل کی آنکھ فضل عظیم کی جانب کھل جائے گی اور تو اس کی روشنی اپنے سر کی آنکھوں سے بھی محسوس کرے گا. اور فرماتے ہیں عطا الہی سے تو پھر راحت اور سکون بھی پا لے گا, اور اگر تو نے مخلوق کی طرف نگاہ کی تو پھر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے تجھ پر فضل جو ہے, فضل عظیم, وہ رک جائے گا. یعنی ہمہ وقت تو اللہ کی یاد میں محو رہے, اللہ کی طرف ہی تیرا دھیان رہے, توجہ رہے اور اللہ ہی کا ہو کر رہے, کیونکہ وہ فرمایا گیا نا کہ من کان للہ, جو اللہ کا ہو جاتا ہے, اللہ کے لیے ہو جاتا ہے, کان اللہ لہو, پھر اللہ سبحانہ وتعالی اس کا ہو جاتا ہے. جو اپنی ہر ہر کام میں, اپنے ہر ہر کام میں اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا کا متلاشی رہتا ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیں حکم کیا دیا ہے کہ یہ کام کیسے کرنا ہے, یہ کیسے کرنا ہے, کون سا کام کرنا ہے, کون سا کام نہیں کرنا, جب بندہ اخلاص کے ساتھ, خلوص نیت کے ساتھ یہ معاملہ کرتا ہے تو پھر اللہ سبحانہ وتعالی اس کی ہر ہر بات سنتا بھی ہے, مانتا بھی ہے. اسی طرح راہ طریقت پر چلنے کا درس آپ دیتے ہیں کہ اگر انسان اپنی طبعی عادات کو, یا عام جو ہماری عادات ہیں, معصیت کے کچھ معاملات ہوتے ہیں, گناہ بھری زندگی گزار رہے ہوتے ہیں, زبان سے پتہ نہیں کون کون سے لفظ بھی نکال دیتے ہیں, غیبت, چغلی, جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں, فحش کلامی کر رہے ہوتے ہیں, تو اس طرح کی چیزیں, اور پھر یہ تو زبان سے, کانوں سے, آنکھوں سے کون کون سے گناہ نہیں ہیں جو ہم نہیں کر رہے ہوتے. اسی طرح ہماری زندگی کے معمولات ایسے ہوتے ہیں کہ نماز بھی نہیں ہے, دیگر عبادات بھی نہیں ہیں, حقوق اللہ, حقوق العباد بھی نہیں ہیں, اور حسن اخلاق بھی نہیں ہے, اور نیکی بھی نہیں ہے, اور پھر کر بھی برائی رہے ہیں, برائی کے معاملات کی طرف چل رہے ہیں. تو آپ فرماتے ہیں اگر انسان اپنی طبعی عادات کو چھوڑ کر شریعت مطہرہ کی طرف رجوع کرے تو حقیقت میں یہی اطاعت الہی ہے, اور اسی سے طریقت کا راستہ آسان ہو جاتا ہے. طریقت شریعت ہی پر, قرآن و سنت پر اخلاص کے ساتھ, خلوص نیت کے ساتھ, بغیر کسی لالچ کے ساتھ چلنے کا نام طریقت ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں بھی شاہ فرمایا کہ ما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا, اس کا بھی آپ نے حوالہ دیا کہ اللہ نے فرمایا ہے قرآن مجید میں کہ جو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس کا تمہیں حکم دے دیں, جو تمہیں عطا کر دیں, وہ لے لو, اس حکم پر عمل کرو, اور جس سے منع فرما دیں اس سے رک جاؤ. یعنی قرآن و سنت اور پیارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ پر عمل کرو, جو اس کے برخلاف عمل ہیں, جو اس کے برعکس اسلامی تعلیمات اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے مخالف کام ہیں, ان سے رک جاؤ. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی اتباع, آپ کی پیروی ہی اللہ کی پیروی ہے. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ. پھر فرماتے ہیں دل میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے سوا کچھ نہیں رہنا چاہیے, اس طرح تو فنا فی اللہ کے مقام پر فائز ہوگا. یعنی جب ہمہ وقت دل میں اللہ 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 ہی کی یاد ہوگی, اللہ کے سوا کسی کی محبت نہیں ہوگی, کسی کی طرف توجہ نہیں ہوگی, دنیا کی لالچ نہیں ہوگی, حتیٰ کہ جنت کی بھی لالچ نہیں ہوگی, دوزخ کا بھی اس حوالے سے خوف نہیں ہوگا کہ میں دوزخ سے بچنے کے لیے دو عبادات کر رہا ہوں, تو فرمایا پھر تو فنا فی اللہ کے مقام پر فائز ہو جائے گا, پھر اللہ تعالیٰ تیری حفاظت کرے گا اور موافقت خداوندی تجھے حاصل ہوگی. یعنی پھر تو اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا کے مطابق ہی ہر کام کرے گا, اور اللہ تعالیٰ تجھے گناہوں سے محفوظ رکھے گا اور تجھے استقامت عطا فرمائے گا. اور پھر فرماتے ہیں بندے کو ہر حال میں اپنے رب کی رضا پر راضی رہنا چاہیے, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی
ہر کام میں حکمت ہوتی ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں جس حال میں رکھے ہمیں راضی رہنا چاہیے, راضی برضا رہنا چاہیے, اللہ سبحانہ و تعالی کی رضا کے سامنے سر تسلیم خم کرنا چاہیے, اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں شکوہ شکایت نہیں کرنی چاہیے, بس صبر و شکر کے ساتھ اپنی زندگی گزارنی چاہیے. اور شکر الہی کا درس کیسے دیتے ہیں, جب آپ سے پوچھا گیا کہ شکر کیا ہے تو آپ نے فرمایا شکر کی حقیقت یہ ہے کہ عاجزی کرتے ہوئے نعمت دینے والے یعنی اللہ رب العزت کی نعمت کا اقرار ہو, اور اسی طرح عاجزی کرتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احسان کو مانے کہ اللہ نے ہمیں یہ ساری نعمتیں دیں, یہ اس کا ہم پر احسان ہے, فضل ہے, کرم ہے, اور یہ سمجھ لے کہ وہ کما حق ہو شکر ادا کرنے سے عاجز ہے, کہ جس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کا حق ہے اس طرح حقیقت ہے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر بھی ادا نہیں کر سکتے, یہ حقیقی شکر ہے. اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ محبت محبوب کی طرف سے دل میں ایک تشویش ہوتی ہے, ایک بے چینی کا نام ہے, پھر دنیا اس کے سامنے ایسے ہوتی ہے جیسے انگوٹھی کا حلقہ یا چھوٹا سا ہجوم, اور محبت ایسا نشہ ہے آپ فرماتے ہیں جو ہوش ختم کر دیتا ہے اور اپنے محبوب کے مشاہدے کے سوا کسی چیز کا ہوش نہیں رہتا. اور کہتے ہیں کہ جو محبت کرنے والے ہیں وہ ایسے بیمار ہیں کہ اپنے مطلوب جس کو وہ طلب کرتے ہیں, چاہتے ہیں, محبت کرتے ہیں, محبوب کو دیکھے بغیر تندرست نہیں رہتے. اور فرمایا کہ جو محبت کرنے والے ہیں وہ اپنے خالق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کے علاوہ کچھ بھی نہیں چاہتے اور اس کے ذکر کے سوا کسی چیز کی خواہش ہی نہیں رکھتے, یعنی ان کی زبانوں پر, ان کے سانسوں میں, ان کے دلوں میں, ان کے روح میں ہر وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کی یاد رچی بسی ہوتی ہے, ان کے دل, ان کی سانسیں, ان کی زبانیں اللہ تعالیٰ کی یاد کے سوا کچھ نہیں چاہتیں, اور ان کے دلوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کے علاوہ پھر کوئی اور محبت داخل ہی نہیں ہوتی. اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر بھروسہ کیسا کرنا چاہیے, کیسے ہونا چاہیے, توکل الہی, اس کا درس کیسے آپ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف تو لگا رہے اور اس کے غیر سے الگ رہے, اور جن چیزوں پر قدرت حاصل ہے ان کے پوشیدہ راز کو معرفت کی آنکھ سے جھانکنا, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر وہ آنکھ عطا فرما دے علم لدنی, علم باطن والی, تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پوشیدہ راز بھی تجھ پر کھل جائیں. اور پھر کہتے ہیں کہ مذہب معرفت میں دل کے یقین کی حقیقت کا نام اعتقاد اور توکل ہے, کہ معرفت میں جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات باری تعالیٰ پر مکمل یقین ہو جائے تو یہ حقیقت, یہ یقین حاصل ہو جائے تو اسی کا نام توکل ہے, اسی کا نام اعتقاد ہے. اور فرمایا کہ توکل کی حقیقت اخلاص کی حقیقت کی طرح ہے, اور اخلاص کی حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی عمل, زندگی میں کوئی بھی کام کر رہے ہیں وہ عوض یعنی بدلہ حاصل کرنے کے لیے نہ کرے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جزا کے لیے نہ کرے. کیونکہ کسی شاعر نے بھی کہا تھا کہ ارے بے خبر جزا کی تمنا بھی چھوڑ دے, یہ رب کی عبادت ہے سوداگری نہیں ہے. یوں فرمایا کہ اللہ کی جب عبادت کر رہے ہو تو پھر کچھ طلب کرنا چھوڑ دے کہ مجھے اس کے بدلے اتنا ثواب ملے گا, اجر و ثواب فلاں چیز مل جائے گی, بلکہ جزا کی تمنا چھوڑ دے. اگر جزا کی تمنا رکھے گا تو یہ تو سوداگری ہے, یہ تو سودا کر رہا ہے, تجارت کر رہا ہے کہ میں اتنی عبادت کرتا ہوں اس کے بدلے مجھے یہ مل جائے. اور اسی طرح فرماتے ہیں کہ ایسا ہی توکل ہے کہ اپنی ہمت کو جمع کر کے سکون سے اپنے رب کی طرف نکل جائے, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کی یاد میں محو ہو جائے, اللہ کی ذات کی پہچان اور عرفان ذات جو ہے اپنی, من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, اپنی ذات کی پہچان کہ میں کس لیے اس دنیا میں آیا, میری زندگی کا مقصد کیا ہے, مرنے کے بعد کیا معاملات ہوں گے, روز محشر حساب کتاب دینا ہے, اللہ کا دیدار بھی ہونا ہے, تو اللہ کی رضا کی خاطر اللہ ہی کی طرف متوجہ رہنا, اسے توکل کہتے ہیں. دنیا کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا تو فرمایا کہ دنیا کو اپنے دل سے مکمل طور پر نکال دے, پھر دنیا تجھے نقصان نہیں پہنچائے گی. اور یہ بھی فرمایا گیا کہ جو دنیا دار لوگ ہوتے ہیں وہ دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں, اور دنیا اہل اللہ کے پیچھے, اللہ کے نیک بندوں کے پیچھے بھاگ رہی ہوتی ہے. تو اس لیے دنیا صرف روپیہ پیسہ کمانا اس کا نام نہیں, اس کو دل میں جگہ دے دینا اس کا نام دنیا ہے. دنیا کشتی کی مانند ہے, کشتی میں رہو دنیا تمہارے اور پانی جو ہے کشتی میں ہے اور پانی دنیا ہے, پانی کے اوپر رہیں تو ٹھیک ہے, کشتی پانی کے اوپر رہتی ہے, تیرتی رہتی ہے, جب پانی دنیا
کشتی کے اندر دل کے اندر داخل ہو جاتی ہے تو پھر دل کی کشتی جو ہے وہ ڈوب جاتی ہے, پھر انسان کسی کام کا نہیں رہتا. اسی طرح صبر کے متعلق فرمایا کہ مصیبت کے وقت اللہ کے ساتھ حسن ادب رکھے اور اس کے فیصلوں کے آگے سر تسلیم خم کر دے, یہی صبر ہے. اللہ سے وفا کرنے کا حکم دیا, یعنی ہر ہر معاملے میں آپ کے ارشادات تعلیمات ہم جب دیکھتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ اخلاص کے ساتھ, خلوص نیت کے ساتھ, محبت کے ساتھ اس کی رضا اور خوشنودی چاہتے رہنا, کسی قسم کا صلہ طلب نہ کرنا, لالچ نہ رکھنا, اسے اللہ کی محبت کا اصل طریقہ یہ ہے. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنا اور پھر لوگوں سے بھلائی کا معاملہ کرنا, حتیٰ کہ آپ فقراء مساکین ان لوگوں کے پاس بیٹھا کرتے. ایک دفعہ کہیں سفر پر گئے تو ایک گاؤں میں پہنچے, وہاں پر بہت سے لوگوں نے, بڑے امراء نے آپ کو دعوتیں دیں, لیکن جو اس گاؤں میں سب سے غریب گھرانہ تھا, کچا مکان تھا, ایک بوڑھا شخص اور ایک بوڑھی خاتون وہاں رہتی تھی, کوئی ان کا کمانے والا نہیں تھا, ان کے ہاں رات قیام کیا, وہاں پر لوگوں نے ہدایا تحائف آپ کی خدمت میں پیش کیے, وہ سارے کے سارے ان کو عطا کر دیے. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ولیوں کی عظمت اور شان ہوا کرتی ہے. یا حبیبی جی, ناظرین و سامعین کرام, ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے آپ کا میزبان محمد القبان رضا, ریڈیو ٹفینز ایف ایم 96.6 کے لائیو اسٹوڈیو سے آپ سماعت فرما رہے ہیں پروگرام یاد الہی. جی ناظرین و سامعین, اس دوران ہمیں جوائن کیا ہمارے لسنر ہیں عامر سہیل لڑکا صاحب چکس 272 سے, یہ کہتے ہیں السلام علیکم, کیا حال ہے بھائی؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ, الحمدللہ. کہتے ہیں میرا سوال یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ اما حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہا کا دودھ نوش فرمایا ہے نہیں؟ جی بالکل, اما حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہا نبی کریم رعوف الرحیم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی رضاعی والدہ ہیں, یعنی آپ نے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اما حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہا کے وہاں پر ان کے ساتھ بھی رہے, بچپن میں ان کے گھر میں بھی رہے اور دودھ بھی نوش فرمایا ہے. غلام ربانی صاحب نے ہمیں جوائن کیا, کہتے ہیں السلام علیکم, پوری ٹیم کو سلام, سننے والوں کو سلام. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کہتے ہیں میرا سوال یہ ہے کہ میری بھانجی کی بیٹی پیدا ہوئی ہے لیکن ماں کا دودھ جو ہے وہ خشک ہے, اس کے لیے کوئی وظیفہ بتا دے, دودھ نہیں آتا. اس کے میں عرض کرتا ہوں, ساتھ دعا بھی فرما دے. جی اللہ تعالیٰ تمام مریضوں کو شفاء کاملہ عطا فرمائے. وظیفہ میں عرض کر دیتا ہوں, صبح فجر کی سنت اور فرائض کے درمیان 14 بار سورہ فاتحہ پڑھ کر مریض پر دم کریں اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی اس سے بہتری فرما دے گا. جی ناظرین و سامعین, ان کے علاوہ ہمیں جوائن کیا شہزاد صاحب نے فیصل آباد سے, یہ کہتے ہیں کہ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ, کہتے ہیں پروگرام بہت اچھا ہے. اور انہوں نے سوال پوچھا کہ اگر کوئی بیوی کو بھولے سے باجی کہہ دے تو کوئی مسئلہ تو نہیں؟ جی اس سے طلاق تو نہیں ہوتی, لیکن یوں کہنا نہیں چاہیے, اب بھول چوک میں ہو گیا ہے تو بھول چوک کا بھی اور معاملہ ہے, لیکن عام طور پہ نہیں کہنا چاہیے. جی ناظرین و سامعین, ہمارے لسنر ایک اور, انہوں نے نام نہیں لکھا, کہتے ہیں السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. انہوں نے کہا کہ ایک دوست نے خودکشی کر لی ہے, اس کی مغفرت کے لیے دعا کر سکتے ہیں کیا؟ جی خودکشی حرام ہے, لیکن چونکہ وہ مسلمان تھے, اگر وہ مسلمان ہیں تو مسلمان ہونے کے ناطے ان کے لیے دعائے مغفرت کی جا سکتی ہے. جی ناظرین و سامعین, ان کے علاوہ ہمیں جوائن کیا حافظ افتر صاحب نے, یہ کہتے ہیں پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے آپ کا, ہم روزانہ سنتے ہیں. جی حافظ افتر صاحب آپ کا شکریہ. محمد اسد اللہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا, کہتے ہیں السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کہتے ہیں رکمان بھائی ماشاء اللہ پروگرام بہت اچھا ہے. جی شکریہ آپ کا, تمام لسنرز کا شکریہ, آپ پروگرام سماعت کرتے ہیں, پسندیدگی سے نوازتے ہیں. بشیر احمد صاحب ہیں فیصل آباد سے, یہ کہتے ہیں کامیابی کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیں. جی سب سے بڑا وظیفہ دین اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنا, اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنا, اور اسی میں پھر اسی میں نماز بھی, حی علی الفلاح, آؤ کامیابی کی طرف, 5 مرتبہ آواز آتی ہے تو کامیابی کی طرف, اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے مؤذن وہ اذان دینے والا بلا رہا ہوتا ہے, تو کامیابی کی طرف ہمیں لپکنا چاہیے اور یہی کامیابی ہے. اور
پھر ایک اور چیز جو وظیفہ میں عرض کر دیتا ہوں کامیابی کا دین و دنیا آخرت میں کامیابی کا اور ایسا وظیفہ کہ جو قابل ہمہ وقت قابل قبول ہے کبھی رد نہیں ہوتا وہ ہے درود پاک کثرت سے پڑھیے اٹھتے بیٹھتے ہمہ وقت پڑھیے ادب کے ساتھ پڑھیے باوضو ہو کر پڑھیے اخلاص کے ساتھ پڑھیے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں پڑھیے انشاءاللہ دین و دنیا آخرت کی تمام بھلائیاں تمام کامیابیاں اللہ سبحانہ وتعالی آپ کو عطا فرمائے گا جی ناظرین و سامعین ان کے علاوہ ہمیں جوائن کیا خالد گلزار پوری صاحب ہیں مصطفیٰ آباد فیصل آباد سے انہوں نے پروگرام کو پسند کیا آپ کا شکریہ زبیر صاحب ہیں شاہ کوٹ سے یہ کہتے ہیں پروگرام بہت اچھا ہے ہم روزانہ سنتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے جی اللہ تعالیٰ آپ کو تمام مسلمانوں کو سلامت رکھے شکریہ آپ کا تمام لسنرز کا شکریہ کہ آپ پروگرام سماعت بھی کرتے ہیں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کرتے ہیں ناظرین و سامعین ایک بات خصوصی طور پر آپ سماعت کر لیجئے کہ پروگرام میں جب آپ فیڈ بیک دے رہے ہوتے ہیں خصوصاً کالز کے ذریعے تو یہ جو دوسری بریک ہوتی ہے اس سے پہلے پہلے آپ کالز کر لیا کریں تاکہ ہم آپ کے سوال کو آپ کے کال کو اپنے پروگرام کا حصہ بنا سکیں جب بعد میں کرتے ہیں تو پھر وہ پروگرام میں شامل نہیں ہو سکتا ہاں اگر ایس ایم ایس کر رہے ہیں تو ایس ایم ایس آپ کے اگلے دن ہم شامل کر لیتے ہیں جی ناظرین و سامعین پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے انشاءاللہ کل صبح 11 بجے ایک مرتبہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی پروگرام یاد الہی میں اپنے میزبان محمد لقمان رضا اور ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے اللہ نگہبان